तमाम नाजरीन को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का नाम और नस्ब और कौम समूद का इलाका। समूद एक मशहूर कबीले का नाम है। ये जदीस के भाई समूद की नस्ल हैं। ये दोनों आसिर के बेटे थे जो अरम का बेटा था और अरम नूह अलैहिस्सलाम के बेटे साम का बेटा था। ये दूर कदीम की खालिस अरबी कौम से थे। उनकी रहाइश तबूक और हजाज के दरमियान हिजर के मुकाम पर थी, जिसे मदाइन साला भी कहा जाता है। ये इलाका खलीज अकबा के मशरिक़ में वाक़ा शहर मदीन के जुनूब मशरिक़ में वाक़ा है। कौम समूद के मकानात इस इलाके में पहाड़ों के खुदे हुए साफ नज़र आते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम रज़ियल्लाहु के हमरा तबूक जाते वक्त उस मकाम से गुजरे थे। जैसा कि हदीस में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा रज़ियल्लाहु के हमरा तबूक तशरीफ़ ले गए तो मकाम हिज्र में समूद के वीरान घरों के करीब फ़रोख्त हुए। लोग ने उन कुओं से पानी ले लिया जो समूद के जेर इस्तेमाल रहे थे। उन्होंने उस पानी से आटा गूंद लिया और गोश्त पकाने के लिए आग पर देगें चढ़ा दीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म दिया कि देगें उलट दी गईं और आटा ऊँटों को खिला दिया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम रज़ियल्लाहु के हमरा वहाँ से रवाना होकर उस कुएं के पास जा ठहरे जहाँ से ऊँटनी पानी पिया करती थीं। आपने उन लोगों के वीरान घरों में दाखिल होने से मना फरमाया जिन पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ था, और फरमाया, मैं डरता हूँ कि तुम पर भी वैसा अजाब न आ जाए जैसा उन पर आया था, इसलिए उनके इलाके में दाखिल न हुआ करो। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकाम हिज्र में इरशाद फरमाया, उन अजाब याफ्ता लोगों के इलाके में दाखिल होना पड़े तो सिर्फ रोते हुए दाखिल हुआ करो। अगर रोना न आए तो उनके इलाके में दाखिल न होना, कहीं तुम पर भी वो अजाब न आ जाए जो उन पर नाजिल हुआ था। उनका ज़माना कौम आद के बाद का है और समूद आद की तरह बुत परस्त थे। बाज़ हजरात ने कहा है कि अहले किताब इन दोनों कौमों आद और समूद के हालात से वाकिफ़ नहीं थे, क्योंकि उनकी किताब तो तौरात में उनका जिक्र नहीं, लेकिन कुरान मजीद के बयान से मालूम होता है कि मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को आद समूद के बारे में बताया था, और मूसा ने साफ साफ कह दिया कि अगर तुम और जितने और लोग ज़मीन में हैं सब के सब नाशुक्री करो तो अल्लाह फिर भी बेनियाज और काबिल तारीफ़ है। भला तुमको उन लोगों के हालात की खबर नहीं पहुँची जो तुमसे पहले थे, यानी कौम नूह और आद और समूद, और जो उनके बाद थे जिनका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। उनके पास पैगंबर मोजज़े लेकर आए। ये पूरी बात मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाई थी, लेकिन चूँकि ये दोनों कौमें अहले अरब में से थे, इसलिए अहले किताब ने उनकी हालात को अच्छी तरह मालूम नहीं किया, न उन्हें याद रखने को कोई अहमियत दी। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में इन कौमों के हालात उनमें मशहूर थे। हमने तफसीर में इन मौज़ों पर तफसील से कलाम किया है। किसी तरह निजात दी, और जिन जालिमों ने कुफ्र और सरकशी की रास्ता अख्तियार करते हुए अपने रसूल की मुखालिफत की थी, उन्हें कैसे तबाह किया, हम पहले बयान कर चुके हैं। और वो अरबी कौम थे और उनका ज़माना आद का बाद का है, लेकिन उन्होंने आद के वाक़यात से इबरत हासिल न की। बयान किया जाता है कि इस कौम के लोगों की उम्रें बहुत तवील थी। आदमी मिट्टी से घर बनाता, उसकी मौत से पहले वो घर गिर पड़ता, चुनांचे उन्होंने पहाड़ खोद कर घर बनाने शुरू किए। अल्लाह ताला ने उन्हीं में से एक बंदे को नबूवत के मनसब पर फाइज करके उनकी तरफ भेजा। इस नबी का नाम साला बिन नबीद बिन मासा बिन नबीद बिन हादर बिन समूद बिन आसिर बिन अरम बिन साम बिन नूह अलैहिस्सलाम था। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कौम को इस बात की दावत दी कि अल्लाह वाहिद ला शरीक की इबादत करें, बुतों से किनारा कसी और अल्लाह के साथ किसी चीज़ को शरीक न बनाएं। कुछ लोग ईमान ले आए, लेकिन अक्सर ने कुफ्र किया और ज़ुबान व अमल से उन्हें अजियत दी। उन्हें शहीद करने का प्रोग्राम बनाया और उस ऊँटनी को कत्ल कर दिया जिसे अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम की सच्चाई की दलील के तौर पर पैदा फरमाया था। चुनांचे अल्लाह ताला ने उन्हें शदीद गिरफ्त में ले लिया। अल्लाह ताला ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की दावत का तज़किरा सूरह अराफ में यूँ किया, और कौम समूद की तरफ उनके भाई सालेह को भेजा तो सालेह ने कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। और याद तो करो जब उसने तुमको कौम आद के बाद सरदार बनाया और ज़मीन पर आबाद किया
کہ نرم زمین سے مٹی لے لے کر محل تعمیر کرتے ہو اور پہاڑوں کو تراش تراش کر گھر بناتے ہو۔ بس اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو اور زمین میں فساد نہ کرتے پھرو۔ ان کی قوم کے سردار لوگ جو غرور رکھتے تھے غریب لوگوں سے جو ان سے ایمان لے آئے تھے، کہنے لگے بھلا تم یقین کرتے ہو کہ صالح اپنے پروردگار کی طرف سے بھیجے گئے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں، جو چیز وہ دے کر بھیجے گئے ہیں ہم ان پر بلا شبہ ایمان رکھتے ہیں۔ تو مغرور سردار کہنے لگے کہ جس چیز پر تم ایمان لائے ہو ہم اس کو نہیں مانتے، یعنی اللہ نے تمہیں عاد کے جانشین بنایا تاکہ تم ان کی حالات سے عبرت حاصل کرو اور ان جیسے عمل نہ کرو۔ اللہ نے تمہیں یہ زمین عطا فرمائی جس کے میدانوں میں تم محلات تعمیر کرتے ہو اور پہاڑ تراش کر بڑی مہارت، کاریگری اور پختگی کے ساتھ مکان بناتے ہو۔ لہٰذا اللہ کی اس نعمت کے عوج شکر اور نیک عمل کرو، اس کی عبادت کرو، اس کے ساتھ شرک نہ کرو، اس کے احکام کی مخالفت کرتے ہوئے اس کی اطاعت سے روگردانی نہ کرو، کیونکہ اس روز کا انجام بہت خطرناک ہے۔ حضرت صالح علیہ السلام نے قوم کو بتوں کی پوجا سے روکا اور دیگر گناہوں سے توبہ کی تلقین کی، لیکن نافرمان قوم نے پہلے سے بھی زیادہ سرکشی کا مظاہرہ کیا اور سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا۔ انہوں نے کہا اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں۔ اسی نے تم کو زمین سے پیدا کیا اور اس میں آباد کیا، سو اس سے مغفرت مانگو اور اس کے آگے توبہ کرو، بے شک میرا پروردگار نزدیک بھی ہے اور دعا کا قبول کرنے والا بھی ہے۔ انہوں نے کہا صالحہ، اس سے پہلے ہم تم سے کئی طرح کی امیدیں رکھتے تھے، اب وہ منقطع ہو گئیں۔ کیا تم ہم کو ان چیزوں کے پوجنے سے منع کرتے ہو جن کو ہمارے بزرگ پوجتے آئے ہیں، اور جس بات کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو اس میں ہمیں سخت شبہ ہے؟ صالح نے کہا اے قوم، بھلا دیکھو تو، اگر میں اپنے رب کی طرف سے کھلی دلیل پر ہوں اور اس نے مجھے یہاں سے نبوت کی نعمت بخشی، پھر اگر میں اللہ کی نافرمانی کروں تو اس کے سامنے میری کون مدد کرے گا؟ تم کفر کی باتوں سے میرا نقصان ہی بڑھا رہے ہو۔ اللہ ہی نے تمہیں زمین سے پیدا کیا اور تمہیں اس کی آباد کرنے والے بنایا، یعنی زمین میں جو فصلیں اور پھل ہیں وہ تمہیں دیے، اس لیے وہی خالق اور رزاق ہے اور وہی اکیلا عبادت کے مستحق ہے، نہ کہ دوسری چیزیں اور افراد۔ سوا اسی سے بخشش مانگو، پھر اسی کے آگے توبہ کرو، یعنی تم جو بد اعمالیاں کر رہے ہو انہیں چھوڑ کر اللہ کی عبادت میں مشغول ہو جاؤ، وہ توبہ قبول کر کے تمہیں معاف کر دے گا۔ رب یقیناً قریب ہے اور قبول کرنے والا ہے۔ اس موقع پر آپ نے نرم لہجے اور نرم الفاظ میں بات کی اور انہیں نیکی کی طرف بلانے میں خوبصورت انداز اختیار کیا، اور فرمایا تمہارا کیا خیال ہے کہ اگر معاملہ سچ مچ ویسے ہی ہوا جیسے میں کہتا ہوں تو تم اللہ کے ہاں کیا اجر پیش کر سکو گے؟ اس کے دربار میں تم کیسے جان چھڑا سکو گے؟ تم مجھ سے مطالبہ کرتے ہو کہ میں تمہیں اس کی اطاعت کی طرف بلانا چھوڑ دوں؟ میرے لیے قطعاً ممکن نہیں، کیونکہ یہ مجھ پر فرض ہے۔ اگر میں اس کی ادائیگی کی طرف ترک کر دوں تو مجھے اللہ کے عذاب سے نہ تم بچا سکو گے نہ کوئی اور میری مدد کر سکے گا، اس لیے میں تمہیں اللہ واحد لا شریک کی طرف بلاتا رہوں گا حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ میرے اور تمہارے درمیان فیصلہ کر دے۔ اور قوم سمود نے بھی پیغمبروں کو جھٹلایا جب ان کو ان کے بھائی صالح نے کہا تم ڈرتے کیوں نہیں؟ میں تمہارا امانت اور پیغمبر ہوں، سو اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو، اور میں اس کا تم سے بدلہ نہیں مانگتا، میرا بدلہ اللہ رب العالمین کے ذمہ ہے۔ کیا جو چیزیں تمہیں یہاں میسر ہیں ان میں تم بے خوف چھوڑ دیے جاؤ گے، یعنی ان باغوں، ان چشموں، ان کھیتوں اور کھجوروں کے باغوں میں جن کے شگوفے نرم و نازک ہیں، اور تم تکلف سے پہاڑوں میں تراش تراش کر گھر بناتے ہو، سو اللہ سے ڈرو اور میرے کہنے پر چلو اور حد سے تجاوز کرنے والوں کی بات نہ مانو جو ملک میں فساد کرتے ہیں اور اصلاح نہیں کرتے۔ قوم کی بدشگونی دعوت حق کو تھامنے کی بجائے قوم نے حضرت صالح اور آپ کے ساتھیوں سے بدشگونی لینا شروع کر دی اور فساد کے لیے صالح مشورہ کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی حالت بیان کرتے ہوئے فرمایا اور ہم نے سمود کی طرف اس کے بھائی صالح کو بھیجا کہ تم سب اللہ کی عبادت کرو، پھر بھی وہ دو فریق ہو کر آپس میں جھگڑنے لگے۔ صالح نے کہا بھائیو، تم بھلائی سے پہلے برائی کے لیے کیوں جلدی کرتے ہو اور اللہ سے بخشش کیوں نہیں مانگتے تاکہ تم پر رحم کیا جائے؟ اور کہنے لگے کہ تم اور تمہارے ساتھی ہمارے لیے برا شگون لائے ہو۔ صالح نے کہا تمہاری بدشگونی اللہ کی طرف سے ہے، بلکہ تم ایسے لوگ ہو جو فتنے میں پڑے ہوئے ہو۔
اور इस शहर में 9 शख्स थे जो मुल्क में फसाद करते थे और असलह से काम नहीं लेते थे। उन्होंने आपस में कस्में खाकर अहद किया कि हम रात को उस पर और उसके घर वालों पर सजनून मारेंगे, फिर उसके वारिस से कह देंगे कि हम साला के घर वालों के मौका हिलाकत पर गए ही नहीं और हम बिल्कुल सच कहते हैं। अल्लाह के नबी पर कि हमले। हज़रत सालेह अलैहि वसल्लम की कौम अपनी जिद पर अड़ी रही और दावत तौहीद कबूल करने की बजाय अपने नबी की जात पर किक हमले शुरू कर दिए। समूद ने भी हिदायत करने वालों को झिटलाया और कहा, भला एक आदमी जो हम ही में से है, हम उसकी पैरवी करें? यूँ हम गुमराही और दीवानगी में पड़ गए। क्या हम सब में से उसी पर वही नाजिल हुई है? नहीं, बल्कि झूठा खुद पसंद है। उनका कल ही मालूम हो जाएगा कौन झूठा कौन खुद पसंद है। हज़रत सालेह अलैहि वसल्लम ने कौम की दावत हक दी, लेकिन वो इनकार पर ही मिसर रहे, बल्कि आपको जादू जदा कहा और ये भी कहा कि अगर आप अल्लाह ताला के सच्चे रसूल हैं तो कोई मौजज़ा या निशानी पेश करें। अल्लाह ताला ने उनके इस मतलबे का कुरान मजीद में यूँ जिक्र किया। वो कौम समूद कहने लगे कि तुम जादू जदा हो, तुम और कुछ नहीं, हमारी तरह के आदमी हो, सो अगर सच्चे हो तो कोई निशानी पेश करो। सालेह ने कहा, देखो ये उठनी है, एक दिन उसके पीने की बारी है और एक महीन रोज़ तुम्हारी बारी है, और उसको कोई तकलीफ़ न देना, नहीं तो तुमको सख्त अजाब आ पकड़ेगा। मगर उन्होंने उसको कोंचें काट डालीं, आखिरकार पछताते रह गए। बस उनको अजाब न आ पकड़ा। बेशक उनमें एक निशानी है और उनमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे। यानी आप पर जादू कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपको मालूम नहीं कि आप क्या क्या कहते रहते हैं। यानी तौहीद को अख्तियार करने और शिर्क छोड़ने की दावत आप अकल व शऊर के साथ नहीं दे रहे। अक्सर उलमा ने का यही मतलब बयान किया कि इससे मुराद मशहूर जादू से मुतासिर है। इस लफ्ज़ को भी पढ़ा गया है कि जिसका मतलब ये है कि आप अपने दोस्त जिनके ज़रिए से लोगों को मुतासिर करते हैं, यानी आप जादूगर हैं। पहली राय ज़्यादा मजबूत है, क्योंकि उसके बाद लोगों ने कहा आप तो हम जैसे इंसान हैं। सो कमर में इरशाद बारी ताला, हम उनकी आजमाइश के लिए उठनी भेजने वाले हैं, सो तुम उनको देखते रहो और सब्र करो और उनको आगाह कर दो। उनमें पानी की बारी मुकर्रर कर दी गई है, हर बारी वाले को अपनी बारी पर आना चाहिए। हज़रत सालेह अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं मुतालबा इसी अंदाज से पूरा कर दूं जैसे तुमने कहा है, तो क्या तुम वाकई इस दीन पर ईमान ले आओगे जो मैं लाया हूँ, और उन अमूर में मेरी तस्दीक करोगे जिन्हें देकर मुझे मबऊस किया गया है? उन्होंने कहा, हाँ, हम तुझ पर ईमान लाएंगे और तेरी बातों की तस्दीक करेंगे। आपने उनसे पुख्ता अहद पे ईमान ले लिया। तब आपने खड़े होकर नमाज अदा की, फिर अल्लाह ताला से दुआ की कि वो उन लोगों का मुतालबा पूरा फरमाए। अल्लाह के हुक्म से वो चट्टान फट गई और उसमें से एक बहुत बड़ी हामिला उठनी निकली, जिसमें वो तमाम सिफात मौजूद थीं जो मुतालबा करने वालों ने बयान की थीं। जब उन्होंने अपनी आँखों से मुअज्जज़ा जाहिर होते देख लिया तो उन्हें उसकी अजमत का एहसास हुआ और वो मरऊब हो गए। ये अल्लाह की कुदरत की एक वजह निशानी और हज़रत सालेह अलैहि वसल्लम की नबूवत का नाकाबिल तरदीद सबूत था। चुनांचे कौम के कुछ लोग ईमान ले आए, लेकिन अक्सर लोग कुफ्र और जलाहत और हठ धर्मी पर अड़े रहे। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया, यानी इसका इनकार किया, उसको देखकर हक़ की पैरवी नहीं की। इससे मुराद उनकी अक्सरियत का अमल है। वो उतनी उनमें मौजूद रही, इनके इलाके में जहाँ से चाहती चरती, और जब कुएं पर पानी पीने जाती तो कुएं का सारा पानी पी लेती। चुनांचे लोग अपनी बारी वाले दिन अगले दिन के लिए भी पानी भर लेते थे। वो लोग उसका दूध पीते और वो सब के लिए काफ़ी हो जाता। इसलिए आपने उनसे फरमाया, एक दिन उसके पीने की बारी है और एक महीन रोज़ तुम्हारी बारी। इरशाद बारी ताला है कि हम उठनी से उनके लिए आजमाइश बनाकर भेजने वाले हैं। आजमाइश इस लिहाज से थी कि क्या वो इतना बड़ा मौजज़ा देख कर भी ईमान लाते हैं या नहीं। बस इंतज़ार कीजिए कि उनका अंजाम क्या होता है, और उनकी तरफ से तकलीफ़ दी जाए तो सब्र कीजिए और उनको आगाह कर दीजिए कि उनमें पानी की बारी मुकर्रर कर दी गई और बारी वाले को अपनी बारी पर आना चाहिए। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक मौजज़ा आ चुका है, यानी यही अल्लाह की उठनी तुम्हारे लिए मौजज़ा है। सो इसे छोड़ दो कि अल्लाह की ज़मीन में चरती फिरे और तुम उसे बुरी नीयत से हाथ भी न लगाना, वरना दर्दनाक अजाब तुम्हें पकड़ लेगा। ऐ मेरी कौम, ये अल्लाह की उठनी तुम्हारे लिए एक निशानी मौजज़ा है।
لہٰذا اس کو چھوڑ دو کہ اللہ کی زمین میں جہاں چاہے چرے، اس کو کسی طرح کی تکلیف نہ دینا، ورنہ تمہیں جلد عذاب آ پکڑے گا۔ ایک عرصہ تک یہ معاملہ یوں ہی چلتا رہا۔ آخر ان کے سردار جمع ہوئے اور مشورہ کے بعد متفق فیصلہ کیا کہ اونٹنی کو قتل کر دیں تاکہ اس سے جان چھوٹے اور انہیں سارا پانی مل جائے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، آخر انہوں نے اونٹنی کی کوچوں کو کاٹ ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگے، سالہ جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے تھے، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ سازشی قوم نے اللہ کے معجزے پر ایمان لانے کی بجائے اس پر ظلم و عدوان کیا اور اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت کا بندوبست کر دیا۔ قوم سمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا۔ جب ان میں سے ایک نہایت بدبخت اٹھا تو اللہ کے پیغمبر صالح نے ان سے کہا کہ اللہ کی اونٹنی اور اس کے پینے کی باری سے ڈرو اور احتیاط کرو، مگر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اونٹنی کی کوچیں کاٹ دیں۔ پھر اللہ نے ان کے گناہ کے سبب ان پر عذاب نازل کیا اور سب کو ہلاک کر کے برابر کر دیا، اور اس کو ان سے بدلہ لینے کا کچھ بھی ڈر نہیں۔ اور ہم نے سمود کو اونٹنی نبوت صالح کی کھلی نشانی دی، انہوں نے اس پر ظلم کیا۔ جس شخص نے اونٹنی کو قتل کرنے کی ذمہ داری اٹھائی اس کا نام کدار بن صالب بن جنت تھا۔ وہ سرخ فام اور نیلی آنکھوں والا تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ صالب کی بیوی سے سیان کے ناجائز تعلق کے نتیجے میں پیدا ہوا۔ اس نے سب لوگوں کے متفقہ فیصلے کے نتیجے میں اونٹنی کو قتل کیا تھا، اس لیے اس کا نام نسبت ان سب کی طرف گئی۔ اور دیگر مبصرین کا بیان ہے کہ قوم سمود میں دو عورتیں تھیں، ایک کا نام صدق بنت مہا بن جوہر بن مختار تھا جو مالدار اور اونچے خاندان کی عورت تھی۔ اس نے قبیلہ اسلم کے ایک آدمی سے نکاح کیا لیکن پھر طلاق لے لی۔ اس نے اپنے چچا جاد کو بلا کر کہا، اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو میں تم سے شادی کر لوں گی۔ دوسری عورت کا نام امبیرا تھا جو غنم بن ملچ کی بیٹی تھی، اس کی کنیت غنم تھی۔ یہ ایک کافر بڑھیا تھی، اس کا خاوند ایک رئیس تھا۔ اس عورت کے قدر ابن صالب سے کہا، یہ میری 4 بیٹیاں ہیں، اگر تم اونٹنی کو قتل کر دو تو جس لڑکی سے چاہو گے شادی کر دوں گی۔ چنانچہ دونوں جو اس کام کے لیے کمر بستہ ہو گئے اور قوم کے اور افراد کو بھی ترغیب دی۔ یوں مزید 7 افراد ان کے ساتھ آ ملے اور یہ کل 9 افراد ہو گئے۔ درج ذیل آیت مبارکہ میں ان کا ذکر ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور شہر میں 9 شخص تھے جو ملک میں فساد کیا کرتے تھے اور اصلاح سے کام نہیں لیتے تھے۔ انہوں نے باقی قبیلے کو بھی ساتھ ملانے کی کوشش کی تو لوگوں نے تائید کی۔ وہ اونٹنی کو قتل کرنے کے لیے گھات میں بیٹھ گئے۔ جب وہ پانی پی کر واپس آئی تو مجدہ نے جو چھپ کر بیٹھا ہوا تھا اس پر تیر چلا دیا جو اس کی پنڈلی کی ہڈی میں پیوست ہو گیا۔ امبیرا اور اس کی بیٹیاں بھی کدار کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آ گئیں اور انہیں جوش دلانے کے لیے اپنے چہروں سے نقاب الٹ دیے۔ کدار بن صالف نے جلدی سے اونٹنی پر تلوار سے حملہ کیا اور اس کی کوچیں کاٹ دی۔ وہ زمین پر گر پڑی اور زور سے آواز نکالی جس سے اس کا بچہ چوکنا ہو گیا اور دور پہاڑ پر چلا گیا اور 3 بار بلبلایا۔ کدر نے اونٹنی کے گلے پر نیزہ مار کر اسے قتل کر دیا۔ پھر ان لوگوں نے اپنے رفیق کو بلایا تو اس نے اونٹنی کو پکڑ کر اس کی کوچیں کاٹ ڈالیں۔ میرا عذاب اور ڈرانا کیسا ہے۔ حضرت عبداللہ بن جمعہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ کے دوران میں اونٹنی کا اور اسے قتل کرنے والے کا ذکر کیا اور فرمایا، اسے قتل کرنے کے لیے ایک دلیر سردار اٹھا جس کی بات مانی جاتی تھی، جیسے قریش میں ابو جمع ہیں۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ سے فرمایا، کیا میں تجھے نہ بتاؤں کہ سب سے زیادہ بدبخت کون ہے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں فرمائیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 شخص ہیں، ایک سمود کا سرخ فام آدمی جس نے اونٹنی کو قتل کیا تھا، اور ایک وہ جو تجھے اے علی اس جگہ یعنی سر پر ضرب لگائے گا جس سے یہ یا داڑھی تر ہو جائے گی۔ آخر انہوں نے اونٹنی کی کوچوں کو کاٹ ڈالا اور اپنے پروردگار کے حکم سے سرکشی کی اور کہنے لگی، صالحہ جس چیز سے تم ہمیں ڈراتے ہو، اگر تم اللہ کے پیغمبر ہو تو اسے ہم پر لے آؤ۔ ان کے قوم میں کئی انداز سے کفر کا وجہ ظاہر ہے۔ انہوں نے موقع طور پر ممنوع کام کا ارتکاب کر کے اللہ اور اس کے رسول کے مخالفت کی، یعنی اس اونٹنی کو ہلاک کیا جسے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے آیت نشانی قرار دیا تھا۔
انہوں نے ایسا کام کیا جس سے عذاب جلدی آ جائے، لہٰذا وہ دو وجہ سے اس کے مستحق ہو گئے۔ ایک اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے عذاب کی یہ شرط بیان فرمائی تھی کہ اس کو کسی طرح کی تکلیف نہ دینا ورنہ تمہیں جلد عذاب آ پکڑے گا۔ دوسری وجہ یہ کہ انہوں نے عذاب کے جلد آ جانے کا مطالبہ کیا۔ کفر کی تیسری وجہ یہ کہ انہوں نے اس رسول کی تکذیب کی جس کی نبوت اور سچائی کا ناقابل تردید ثبوت موجود تھا اور انہیں اس کا پوری طرح علم اور یقین تھا، لیکن کفر، جلالت اور فساد نے انہیں مجبور کر دیا کہ وہ حق کو ناقابل فہم قرار دیں اور اس طرح پر عذاب نازل ہو جائے۔ علماء کرام نے بیان فرمایا کہ جب ان لوگوں نے اٹھنی کو قتل کیا تو اس پر سب سے پہلے قدار بن صالب رحمۃ اللہ علیہ نے حملہ کیا اور وہ اس کی کونچیں کاٹ دیں، وہ زمین پر گر پڑی۔ پھر سب افراد نے جلدی جلدی تلواروں سے اس کے ٹکڑے کر دیے۔ سب اس کے بچے نے یہ دیکھا تو بھاگ کر سب سے اونچے پہاڑ پر چڑھ گیا اور 3 بار بلبلایا، اپنے گھروں میں 3 دن اور فائدہ اٹھا لو، یعنی انہیں اس دن کے علاوہ 3 دن کی مہلت دی گئی۔ انہوں نے اس موقع وعید پر بھی اعتبار نہیں کیا، بلکہ شام ہوئی تو انہوں نے پروگرام بنایا کہ حضرت صالح کو بھی شہید کر دیا جائے۔ چنانچہ سب قسمیں کھانے لگے، عہد کرو کہ ہم رات کو اس پر اور اس کے گھر والوں پر سجنون ماریں گے، یعنی ہم رات کے صالح کے گھر میں گھس کر آپ کو اہل عیال سمیت شہید کر دیں گے۔ پھر اگر آپ کے اقارب نے قصاص یا دیب کا مطالبہ کیا تو ہم مکر جائیں گے اور کہیں گے ہم نے قتل نہیں کیا۔ اس لیے انہوں نے کہا پھر اس کے وارث سے کہہ دیں گے کہ ہم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کے موقع ہلاکت پر گئے ہی نہیں اور ہم بالکل سچ کہتے ہیں۔ پڑھائی میں کہیں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا اور سبسکرائب کرنے کو نہیں بھولیے گا پلیز۔